بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں محمد افضل نوشاہی تمام سننے والے دیکھنے والوں کو اپنی طرف سے السلام علیکم اور ہالینڈ کی سرزمین پر اس وقت جناب میر مختار صاحب کے ساتھ ہم گاڑی پہ عقل اسلام کی محفل نعت کے حوالے سے جا رہے ہیں اور یہ سینٹر میں ہمارے محترم قاری محمد ادریس صاحب ہیں اور آج میر مختار صاحب کی دعوت پر خصوصی طور پر میں جرمنی سے پہلے ناروے سے جرمنی آیا تھا اور جرمنی سے اب آج ہالینڈ پہنچا ہوں اور آج عقل اسلام کی محفل میلاد بڑی شاندار ہے ادھر ایمسٹرڈیم میں تو تقریباً کوئی کتنے کلومیٹر ہے سر ابھی 60 کلومیٹر یہاں سے ہے اور ڈن ہاگ میں اور ہم اس وقت موٹر وے پر ہیں اور میں کوشش کروں گا کہ آپ کو تھوڑا سا ویو بھی دکھاؤں یہ دیکھیے آپ یہ دائیں یہ روڈ ہے اور یہ کیمرہ بڑا زبردست ہے جی دور تک بڑا شاندار فوٹو اچھا جی اور جتنے دوست احباب ہیں جناب آپ ہمیں اپنی دعا میں شامل رکھا کریں دیکھیں میر صاحب کی ایک سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ یہ ان کے کیمرے کا میکسیمم استعمال لائیو ویڈیوز کے لیے ہوتا ہے اور جو لائیو ویڈیوز ہوتی ہیں اس میں عقل اسلام کی نعت اور حضور کے ذکر کی بات ہوتی ہے میر صاحب یہ آگے ہمارے میر صاحب جی میر صاحب آپ بھی تھوڑا السلام علیکم کر لیں جناب اور قاری صاحب بھی ہمارے قاری صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماشاء اللہ یہ افضل نوشاہی صاحب ہمارے پاس جرمن سے اس وقت تشریف لائے ہیں ہم ان کے بھی جو ہے نا ناشر جنم سنیں میں ابھی ایک نعت پڑھتا ہوں بلکہ ایک میلاد کی دو شعر میلاد کے حوالے سے عقل اسلام کی آمد اور ایک ہے ہم جا کے پڑھیں گے ایک کلام تاجدار حرم ہو نگاہ کرم تاجدار حرم ہو نگاہ کرم ہم غریبوں کے دل بھی سنور جائیں گے حامی بے قساں حامی بے قساں تاجدار حرم تاجدار حرم میں ہو نگاہ کرم ہو تاجدار حرم میں ہو نگاہ کرم ہم کے دل بھی سنور جائیں گے ہم بھی سنور جائیں گے تاجدار ہو نگاہ کرم تاجدار حرم جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمینہ کے پھول اللہ ہی اللہ بولو اللہ ہی اللہ پڑھیے اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ جب کہ سرکار تشریف لائے حور و غلم بھی خوشیاں منانے لگے ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی مصطفیٰ کیا ملے
زندگی مل گئی اے حلیمہ تیری لوریوں کے لیے رب کے آگئے رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمینہ کے پھول اللہ ہی اللہ پڑھئے لا الہ الا اللہ ہو لا الہ الا اللہ ہو لا الہ الا اللہ ہو لا الہ الا اللہ محمد اللہ. آپ سب کا بہت شکریہ. ان شاء اللہ تعالیٰ کوشش کریں گے ایک بڑے اچھے اسپاٹ پر جا کر کھڑے ہو کر وہاں سے آپ سے لائیو انشاءاللہ مخاطب بھی ہوں گے اور اکل اسلام کی نعتیں بھی آپ کو سنائیں گے. ابھی ہم محفل نعت کی طرف رمادمہ ہیں. آپ ہمارے لیے دعا کریں, ہمارا یہ سفر اللہ کریم قبول فرمائے اور آپ کی سماعتوں کو اور ہماری توجہات کو اللہ کریم ہمیشہ نسبت عطا کرے, جوڑ کے رکھے اکل اسلام کی محبت سے, حضور کے ذکر سے, اکل اسلام. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.